बीरबल भी मुस्कुराते हुए अस्पताल कॉरिडोर में आगे बढ़ा था। हाथ में फूलों का गुलदस्ता था। चौखट पर रुक उसने चेहरा झुका के गुलदस्ता सूंघा, फिर मुस्कुरा के दरवाज़ा खोला। अंदर दाखिल होते उसकी मुस्कुराहट गायब हुई। आज उसकी वजह वो तार नहीं थी, कमरे की वो दीवार जो माहिर के बेड के सामने थी, वो शीशे की ऊंची खिड़की, दोनों इस वक्त कागजों से भरी नजर आती। तकियों से टेक लगाए बैठा माहिर फिर कई रोज़ बाद हशाश प्रशाश नजर आता। उसकी नोटबुक्स फैली हुई थी और वह सफ़े फाड़ फाड़ के शबनम को पकड़ा रहा था। उसको वहाँ को इन नहीं इसके ऊपर हाँ इधर। वो उसको हदायत के मुताबिक सफ़ात चस्पा आ रही थी। बीरबल का मुंह खुले का खुला रह गया। छोटे कदमों से चलते हुए वो आगे आया, गर्दन दाएं बाएं मोड़कर एक कागज़ को देखा, फिर उसे जवाब जो अब एक दूसरी नोटबुक खो रहा था। ये क्या है माहिर? माहिर ने नज़र उठाकर उसे देखा। अस्पताल की सफ़ेद और नीली शर्ट पहने, माल बातें पर बिखरे बड़ी शेव वाला आदमी मुस्कुराया। गाल पर लगे जख्म का निशान वैसे ही था, अलबत्ता आंखों के गिर्द नीर मुंतमिल हो रहे थे। वही जो तुमने कहा है। मैंने कहा था मिस्ट्री हर को, ये नहीं कहा था कि तुम अस्पताल का कमरा खराब कर दो। जुर्माना कर देंगे वो। उसने फूल मेज़ पर रखे और खफकी से कहता बेड के पायते के साथ आंकड़ा हुआ। क्या मैंने तुमसे राय मांगी है? अब कलम से एक नोटबुक पर निशान लगाया था। मांगी होती तो आज ये हाल ना होता। बीरबल ने परेशानी से उसे देखा, फिर दीवार पर लगे कागजों को। माहिर तुम ठीक हो? जवाब पर शबनम ने गौर को उसे देखा। माहिर बे ठीक है, बस मेरी हिम्मत जवाब देने वाली है। जानती वो नए सेक्रेटरी ढूंढना कितना आसान होता है। सर झुकाए बोला तो शबनम ने नाक सिकुड़ा। आज आप ढूंढ ही लेने सेक्रेटरी, क्योंकि मैं इस्तीफ़ा दे रही हूँ। तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक तुम 2 माह का नोटिस दिए बगैर इस्तीफ़ा नहीं दे सकती, इसलिए ये लो। एक और कागज़ फाड़ कर उसकी तरफ बढ़ाया और उसे ऊपर लगाओ। हाँ शाबाश, ये सब है क्या? बीरबल ने उसके करीब स्टूल खींचा और उस पर बैठते हुए ना समझे से इन कागज़ों को देखा। ये एक स्टोरी मैप है। हर वो पैरानॉर्मल एक्टिविटी जो आज तक मेरे साथ हुई है वो मैंने इन नोटबुक्स में लिख कर रखी थी। कमर तकियों से लगाए हुए इन कागज़ों से भरी दीवारों को देखते हुए बता रहा था। अंदाज बिल्कुल नॉर्मल था। मैं इन सबको अपने सामने रख कर वो ढूंढना चाह रहा हूँ जो हमेशा से निगाह से ओझल होता रहा है। मुझे भी सुनाओ ये स्टोरी। और शबनम बीरबल पीछे होकर बैठा और टाँग पर टाँग जमा ली। मेरी रेगुलर काफ़ी प्लीज़, उसने कहा। खिलाफ़े तवक्को जल्दी से तमाम कहा और कागज़ और टेप रखे हुए पर्स उठाए बाहर की तरफ भागी। कशमाला और मेरी कहानी ओशन की फ़्रॉक से 1 हफ़्ता पहले शुरू हुई थी, जब हम चारों इस होटल स्वीट में इकट्ठे हुए थे। इस वक्त मैं इस आमर को ढूंढ रहा था जो कि कशमाला को नुकसान पहुंचाना चाहता था। उसने दीवार पे सबसे ऊपर करके लगाए गए कागज़ की तरफ इशारा किया। फिर लेकिन सरकार बहुत शातिर था। वो पहले दिन से मेरी हरकत से आगाह था। उसने कशमाला पर लिफ्ट में हमला करवाया और मेरा लाइटर उसे दिया ताकि वो माहिर फरीद तक पहुंच जाए और यूँ वो मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल दे। वो हमेशा से मुझे रास्ते से हटाना चाहता था। आगे अब की बीरबल ने जमाई रखी। वो ये सब पहले से जानता था। मैं कशमाला के करीब किसी ऐसे शख्स को ढूंढ रहा था जो जादू में मुलव्वस हो, और तब मुझे कबीरा सादान के बारे में इल्म हुआ। और फिर तो तुम उसके आमद से मिले और उसे कहा कि अब वो कबीरा के लिए किसी पर जादू नहीं करेगा। बीरबल ने जल्दी से बात मुकम्मल की, फिर वो चौंका। लेकिन यकीनन वो किसी नए अमल के पास चली गई होगी। मार्केट में अमल कम है क्या? हाँ, वो वाघा बॉर्डर के पास एक अमल के पास जाती है। वो कागज़ों को देख के कह रहा था। तुम्हें कैसे मालूम? माहिर ने चेहरा मौके से देखा तो उसकी आंखों में बेनियाजी थी, क्योंकि उसे इस नए अमल के पास मैंने भेजा था। बीरबल फरीद के चेहरे पर हैरत भरी मुस्कुराहट और आंखों में चमक रहा। 1 मिनट ये तुमने कैसे किया? बिल्कुल सीधा होकर बैठ गया, सारी बोरियत गायब होगी। माहिर ने गहरी सांस ली और हल्के से इशारे चुकाए। मैं इसके अमिल पीटर मसीह से मिला और देखो मेरे साथ बदतमीजी मत करना वरना मेरे मौक्कल। पीटर मसीह ने एक खौफजदा नज़र उस शख्स पर डाली जो खुद को कैफ कहलाता था। इसके हाथ में पिस्तौल था और वो मेज़ के कोने पर आगे होकर बैठा उसे देख रहा था। मैं तुमसे जो पूछने जा रहा हूँ उसका ठीक ठीक जवाब देना। वो पिस्तौल हाथों में घुमा रहा था। उसका मुलाकाती तैयारी से आया था। पूछो। मैंने मोबाइल स्क्रीन उसके सामने की। उस पर एक घुंघराले बालों वाली बच्ची मुस्कुराई थी। ये कहाँ है? पीटर मसीह की नज़रें बच्ची पर जमी। फिर उसने वापस माहिर को देखा तो आंखों में लाइलमी थी। मैं इसे नहीं जानता। वह चला। मैं बिल्कुल खामोशी से उसकी आंखों में देखा गया। मैं वाकई नहीं जानता, मुझसे कसम ले लो। या तुम वाकई नहीं जानते? उसके चेहरे पर मायूसी फिरे। वो जानता था, वो सच कह रहा है। तुम इसे ढूंढ रहे हो। सोफे में धन से बैठे पीटर मसीह ने गौर से उसका चेहरा देखा। अगर तुम कहो तो मैं तवाज़िमी की इसका पता करवा सकता हूँ। मुझे अपने कामों के लिए तुम्हारी जन्नत की ज़रूरत नहीं है। उसने पिस्तौल पीटर के घुटने पर रखा और उसके आगे से अलाइंसर लगा हुआ था। क्या क्या कर रही हो? मैं तुम्हें जान से नहीं मारूंगा, सिर्फ घुटनों में गोली मारूंगा। तुम जख्मी होगे और चंद माह अस्पताल में रहोगे। और इसके ऊपर झुक के तेरे से बोलो, जख्मी आमिल किसी काम का नहीं रहता। कोई जादू टूटी हड्डी नहीं जोड़ सकता, ना जादूगर अपना धंधा चला सकता है। तुम क्या चाहते हो? उसने खुश लबों पर जुबान फेरी। कबीरा तुम्हारे पास क्यों आती है? ऐसे पूछो ना। पीटर ने चंद गहरे गहरे सांस ली। उसको अपनी बेटी का रिश्ता एक ज़ियाद नाम के लड़के से करवाना है और उसे अपने एक रिश्तेदार की बेटी मबीना का बच्चा ज़ाया करवाना है। और हाँ, वो जल्दी जल्दी कह रहा था, मबीना की माँ होरे जहाँ की हालत का भी पूछती है कि ट्यूमर कितना फैल गया, वो बीमार है ना। तो माहिर के अप्रोच नबी से इकट्ठे पूछती है।
हाँ, वो जानना चाहती है कि वो बचेगी या नहीं। उसने आवाज़ मज़ीद धीमी की। किसी ने हुर्रे जहाँ पर बहुत सख्त जादू कर रखा है। वो धीरे से पीछे हुआ, आंखों की पुतली सिकुड़ गई। किसी ने? क्या कबीरा तुम्हारे पास हुर्रे जहाँ पर जादू करवाने नहीं आती? पीटर मसीह ने पहले ना समझी से उसे देखा और फिर तेजी से नफ़ी में सर हिलाया। नहीं नहीं, हुर्रे जहाँ को मैंने बीमार नहीं किया, ना ही कबीरा ने ऐसा करवाया। उसे किसी और ने बीमार किया है। नासूद का सख्त तरीन जादू है, वो नहीं बच पाएगी। कबीरा तो बस उसकी हालत पूछ के मसा लेती है। और कशमाला? उसने बगौर उसको देखा। उस पर को नंबर कर रहा है। हम नहीं कर रहे, कोई और कर रहा है। हम दूसरे के काम में मुदाखलत नहीं करते, वरना हम पर असर आ सकते हैं। देखो, जो मैं करता हूँ वो बता देता हूँ, जो नहीं करता इसका इल्ज़ाम मुझे ना दो। वो सिर्फ मुबीना के बच्चे और अपनी बेटी के रिश्ते का जादू चाहती है। इंटरेस्टिंग। यानी कबीरा वो नहीं है जो हम समझ रहे थे। वो बड़बड़ाया, फिर सर झटके मायूसी से उसे देखा। तुम सरकार नहीं हो। एनीवेज, उसने अगला लाएअमल बताना शुरू किया। तुम अब कबीरा के कहने पर किसी पर जादू नहीं करोगे। इससे क्या होगा? वो मुझे छोड़ के किसी और के पास चली जाएगी। हाँ, और इस किसी और के पास उसे तुम भेजोगे। अब वो धीमी आवाज़ में कह रहा था। तुम यकीनन उसकी किसी दोस्त या करीबी शख्स से वाकिफ़ हो गए। हाँ हाँ, उसका आधा सोशल सर्कल मेरे पास आता है। पीटर मसीह ने पहली दफ़ा दांत निकाले, फिर इसके तासुरात देख के अंदर काटे। तुम किसी के ज़रिए उस तक एक कहानी पहुँचाओगे। वाघा बॉर्डर पर बैठे एक बहुत शातिर अमल की कहानी, जिसका कोई अमल नाकाम नहीं होता। वाघा बॉर्डर पर कौन बैठा है? वो चौंका। जो बैठा है वो जादूगर नहीं है, मेरा दोस्त है। और तुम कबीरा को उसी के पास भेजोगे। मैं तुम्हें इसके लिए पैसे भी दूंगा, और अगर तुमने ये ना किया तो? उसने पिस्तौल की नाल उसके घुटने पर दबाई। पीटर मसीह ने हाथ जल्दी से उठा ली। मैं ऐसा ही करूँगा, लेकिन अगर वह जादूगर नहीं है तो वह चंद माह में उसे छोड़ के किसी असली आमल के पास चली जाएगी। मुझे बस चंद माह तक उसे मसरूफ़ रखना है, समझ गए? पीटर मसीह ने सर हिला दिया, फिर उसके हाथ में पकड़े मोबाइल को देखा। मैं इस लड़की को ढूंढ सकता हूँ, अगर तुम चाहो तो। कहा ना, मुझे तुम्हारे जिन्नात से काम नहीं करवाना है, मैं इसे खुद ढूंढ लूँगा। वट खड़ा हुआ। तुम कह रहे हो कि कबीरा हमारी विलन नहीं है? नो वे। बिल्कुल मत मज़ा हो के पीछे हो बैठा। वही गुनाहगार औरत है, लोगों पर जादू करवाती है, लेकिन ये जादू उसने नहीं किया, ये सरकार ने किया। और फिर से सर उठाकर अपने कागज़ों को देखने लगा। तुमने ये बात किसी और को बताई है? नहीं। उसकी बहन हमेशा कबीरा पर शक करती है, लेकिन वो जज्बाती सी लड़की है। मैं ऐसी बात उसको नहीं बता सकता था, लेकिन तुमने मुझे बता दी। बिरबल फरीद तमानी से मुस्कुराया। माहिर ने चेहरा मोड़ के उसे देखा। क्योंकि मुझे इस वक्त सिर्फ तुम दस्तियाब हो। लेकिन बीरबल की मुस्कुराहट कम नहीं। वो दिलचस्पी से अब दीवारों पर लगे कागज़ों को देख रहा था। अगर कबीरा सरकार की क्लाइंट नहीं है तो फिर वो ये क्यों कर रहा है? यही मैं नहीं समझ पाया। वो कुशमाला को क्यों नुकसान पहुंचाना चाहता है? तुम मज़ीद क्या जानते हो सरकार के बारे में? यही कि वो एक बूढ़ा आदमी है। वो सोच सोच के बताने लगा। सर पर नारंगी रुमाल पहनता है और इसके बाजू पर एक निशान है। माहिर ने अपने बाजू पर कोहनी से ऊपर उंगली रखी। इस जगह पर मज़ीद कुछ? ये कि वो बहुत ताकतवर है, बहुत असर रसूख है उसके पास। किसी वजह से वो अपनी शनाख्त छुपाता है, जैसे अपने सामने आने पर उसको बहुत कुछ खोने का डर हो। इतने दिन से छाई ताहट और बेजारी बनगाह हो चुकी थी। वो बस खामोशी से सामने रखकर कागज़ों को देख रहा था। इन पर मुख्तलिफ तारीखी और अल्फाज लिखे थे, जैसे नोट्स लिए गए हों, अरबी और अंग्रेज़ी से मिले जुले अल्फाज जिन्हें सिर्फ वही समझ सकता था। तुम इसे ढूंढ लो कि माहिर सिर्फ तुम हो जो इसे ढूंढ सकते हो। बिरबल ने बहुत मान से कहा। तो हल्का सा मुस्कुराया। तुम्हें लगता है मैं इसे ढूंढूंगा? नहीं, सिर्फ तुम्हें खुश करने के लिए कह रहा हूँ, ताकि कमरे का माहौल अच्छा रहे। वो धीरे से हंसा तो बिरबल भी हंस दिया। मैंने उस दिन सुना था जो तुम कह रहे थे। चंद सानी बात वो बोला था। आवाज़ हल्की और नजरें खिड़की पर थी। मैं जानता हूँ तुम मुझसे कभी जेलस नहीं हो सकते, लेकिन मैंने कभी तुम्हारी बेकरी के लिए कोई बड़ा ऑर्डर नहीं भेजा, ना किसी कारपोरेट दोस्त से तुम्हारी सिफारिश की है। तुम एक अच्छे बेकर हो। अगर तुम्हें कोई ऑर्डर मिलता है तो तुम्हारे अपने टैलेंट की वजह से मिलता है। बीरबल मुस्कुरा कर उसे देखा गया। ओके, कर लिया मैंने यकीन। साथ ही हंस के सर्च का, जैसे वो माहिर को जानता नहीं था। मुबीन मंजर के सारे कमरे धुले धुलाई लग रहे थे। कई जगहों पर गीला पानी नजर आता जो सर्दी के बाईस सूखा नहीं था। आज खास पर हल्की सी धूप निकली थी और माहिर सुबह का फ़ायदा उठाते हुए अपने 3 रोज़ से जारी सफाई मुहिम का अख्ताम कर रही थी। वो बाहर आई तो लॉन्च चेयर पर बैठी जेरेला मुसलसल लाहौल वाला पड़ती माही ने सर उठा के उसे देखा। फिर उसका चेहरा रूहान सा हो गया। इतने अरसे से हम इन चीज़ों के साथ रह रहे थे, देखो ज़रा। माही के कदमों के पास एक शीट बिछी थी, जिस पर बख्ती और बानो चंद चीज़ें रख रही थी। वो इन्हें डर डर के कपड़े से हाथ लगा रही थी, जैसे इनमें छूत का मर्ज हो। बकरे का सर, किसी जानवर के कटे हुए सींग, मरा हुआ उल्लू, चंद तावीज़, एक गुड़िया। ये चीज़ें ऐसी जगहों से मिली थी जहाँ से रोज़ सफाई होती थी। बाजी, ये जिनार डाल जाते हैं, नज़रों से ओझल रहती है। बख्तबी ने अपना हिस्सा डाला। आपने कभी ढंग से सफाई की होती तो पहले नजर आ जाती। माँ बीमार गई, आप भी सुस्त होगी। बख्तबी को 3 दिन से माही से डांट ही पड़ी थी। वो पहले बदल के रह गई। अंदर ही अंदर अपना ख्वाब सुनाने पर शदीद पछता रही थी। शुक्र है दूसरी बात नहीं बता दी। माही ने तो उसकी जान निकाल देनी थी। इनका अब क्या करें बीबी? एक तरफ खड़े सलीम ने खाइफ अंदाज में पूछा। इनको पानी में डालना होगा। वो लान के घास पर चलती हुई आ गई। इसका चेहरा संजीदा था, आंखों में जैसे मायूसी सी। पानी में? माही ने अब्रू उठाया। हाँ, क्योंकि जादुई चीज़ें आग की तासीर रखती हैं। इनको हमेशा पानी में डालकर ठंडा करते हैं ताकि इनका असर ख़त्म हो जाए,
और फिर बहा देते हैं, ये बेसर हो जाएंगी। वो इनके साथ एक लॉन चेयर पर बैठी, चेहरे पर तफक्कुर था और आंखें धूप के बायस संध्या रखी थी। कुछ मालूम हुआ? माही ने सवालिया नज़रों से उसे देखा। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। जिंदगी एक दफ़ा फिर बंद गली में आखड़ी थी। बाजी, वैसे हमारे इलाके में एक बाबा रहता है, बाबा छड़ी वाले। इससे पूछो तो चंद मिनटों में बता देते हैं कि जादू कब और किसने किया। और अगर आप कहें तो मैं इससे बात करूं, बानो ने झिझकते हुए पूछा। माही ने एक बेबस भरी नज़र इन चीज़ों पर डाली और माला को देखा। क्या हम किसी से पता नहीं करवा सकते कि जादू कौन कर रहा है? हमें हमारी माँ ने ये नहीं सिखाया। माही और उसको नरमी से देख रही थी। हमें उन्होंने दीन और दुनिया की समझ इसलिए नहीं दी कि हम किसी अमल की चौखट पर चले जाएं। लेकिन माला वो चीज़ चाहिए हमें अपने दुश्मन को किसी तरह तो ढूंढना है न। सख्त मजबूरी में हम अगर किसी अमल के पास चले जाए और उससे सिर्फ इतना पूछ लें कि ये किसने किया है, तो क्या बुराई है? हम अपने दुश्मन पर जादू नहीं करवा रहे, सिर्फ उसको पूछ रहे हैं। अमल कैसे मालूम करेगा? जादू के ज़रिए, और यूँ हम उस जादू का हिस्सा बन जाएंगे। लेकिन तुम्हारे ख्याल में मैं कबीरा का ताई इन कामों में कैसे पड़ी होंगी? माही एकदम चुप होगी। क्या वो पहले दिन ही किसी अमल के पास गई होंगी और कहा होगा कि मबीना के बच्चे पर जादू कर दो? नहीं माही, ये सब ऐसे शुरू नहीं होता। अब वो खफकी से उसे देख कर कह रही थी, ये सब शुरू होता है सवालों से। किसी के बारे में कुछ ज़रा सा मालूम करवाने से। लोग समझते हैं कि ये बेज़रा सा सवाल इनका ईमान ख़राब नहीं करेगा, लेकिन ये आगाज़ होता है अमलों के दरवाजे पर जाने वाले कदम फिर कभी वापस नहीं पलट सकते। हम वो नहीं करेंगे जो कबीरा ताई ने किया। हम उसे अपनी अक्ल से ढूंढेंगे, सख्ती से कहकर वो उठ गई। माही ने माही ने सर झुका दिया, लेकिन वो मुतमईन नहीं लग रही थी। वो इसे वहीं छोड़कर घर के पिछले हिस्से में आ गई। वहाँ उजड़े हुए किचन गार्डन में कता साफ दिखाई देता था, जहाँ से घास हटा के फाख्ता को दफन किया गया था। वो धीरे धीरे चलती हुई इस बेनाम कब्र तक आई और यूं ही गर्दन चकाई से देखेगी। किचन गार्डन में उगी खुरदरू जड़ी बूटियां धूप में सुनहरी लग रही थी। फिर इसके देखते ही देखते इनका रंग बदलने लगा, यहाँ तक कि बाहर की घास बन गई। और इस कार के पीछे एक सुर्ख ईंटों वाली इमारत दिखाई देने लगी। ऊंची पौने वाली लड़की तेज तेज कदमों से चलती एक राहदारी का मोड़ मोड़ रही थी। आगे एक दरवाज़ा था, जिसे खोल के वो अंदर आई तो सामने बाथरूम्स की कतारें नज़र आईं। एक तरफ बड़ा सा आईना भी लगा था, जिसके सामने संग बने थे। दफ्तर माला ठहरी, सिंक की तरफ देखा जहाँ गुलाबी हेयर बैंड वाली लड़की खड़ी थी। आहट पर वो एकदम डर के मुड़ी, हाथ से कुछ नीचे गिरा। माला की नज़रें झुकी। उसके पैरों के करीब एक सुनहरी घड़ी गिरी पड़ी थी। इसमें लगे नन्हे डायमंड दूर से चमकते दिखाई देते थे। ये तो सरस्तार की घड़ी। वो चौंकी। गुलाबी हेयर बैंड वाली लड़की जल्दी से झुकी और घड़ी मुट्ठी में दबाते हुए सीधी हुई। हाँ है। फिर उसको देख के कंधे चटके। सरस्तार सुबह से इसे सारे स्कूल में ढूंढ रही हूँ। उसकी आंखें फैल तुम्हारे पास क्यों है? वो हल्का सा मुस्कुराई। पहले वॉच बैग में डाली और जिप जोर से बंद की, फिर सीने पर बाजू लिपटे कंधे पर दोबारा उचकाए। क्योंकि अब ये मेरी है। ऐसे मत करो, परेशान है, इनको वापस कर दो। वरना तुम क्या करोगी? इनको जाके बताओगी? वो हल्का सा हंसी, फिर सर दाएं बाएं हिलाया। सरस्तार की अगले माह पोस्टिंग हो रही है, लेकिन मैं अगले कई साल तुम्हारे साथ इसी स्कूल में रहूँगी। आगे तुम्हारी मर्जी है। वैसे भी कोई तुम्हारी बात का यकीन नहीं करेगा। पिंपल्स इसी बेपरवाही से भुरुज गया। और अगर किसी ने मेरी तलाशी लेने की कोशिश की तो मेरे पापा स्कूल की ईंट से ईंट बजा देंगे। वो चंद कदम आगे, यहाँ तक कि वो उसके चेहरे के बिल्कुल करीब थी। तुम्हें क्या मालूम किसी के पापा क्या होते हैं? उसके कंधे से जोर से कंधा टकरा के आगे बढ़ गई। उसका सारा वजूद हिल के रह गया। उसने बेख्तियार मुड़के से जाते हुए देखा। पहलू में गिरे हाथ की मुट्ठी भिंच रखी थी और कनपट्टी की नस उभरी हुई थी। तुम्हें क्या मालूम किसी के पापा क्या होते हैं? इसकी आंखें भीगने लगी। मंजर बदला और उसके चलते हुए कदम एक दूसरे राहदारी के सामने से गुजरे। सरस्तार ऑफिस के बाहर खड़े जोर जोर से चला रहे थे। वो डायमंड वॉच थी मेरे मरहूम भाई का गिफ्ट, और तुम्हारे अलावा इसे कोई नहीं उठा सकता। स्कूल सफ़ेद बालों और पक्की रंगत वाला शूर नफ़ी में सर हिला रहा था। उसका चेहरा आंसुओं से भीगा था। नहीं सर, मैंने इसे वज़ू के लिए उतारा था। मेरी गैर मौजूदगी में सिर्फ तुम मेरे ऑफिस में आए थे। सर जी कसम ले ले, मैंने इसे देखा भी नहीं। उसने हाथ जोड़े। तुम लोग और तुम्हारी झूठी किस्में। कॉरिडोर के स्तून से सर निकाल कर वो मंजर देखती लड़की की आंखों में आंसू थे। शकूर अब हाथ जोड़े खड़ा था। थोड़ी सी गिरते आंसू कमीज के गिरेबान में जज्ब हो रहे थे। मंजर बदला और वो अब अपना बैग कंधे पर डाले रवश पे चलती जा रही थी। सामने सीध में एक गेट बना था। उसे देखकर वो रुकी। शकूर अपनी साइकिल को हैंडल से पकड़े गेट से बाहर निकाल रहा था। साथ ही वो आंसू से भीगा चेहरा कमीज के दामन से साफ कर रहा था। तेज कदमों से दौड़ती उसके करीब है। शकूर चाचा। उसने पलट के सामने से आती इस लड़की को देखा। मुझे पता है आपने चोरी नहीं की, किसी और ने की। उसने फूली सांसों के दरमियान खुद को कहते सुना। शकूर आंसू भरी आंखें लिए उसे देखते रहा। मैं आपको उसका नाम बता सकती हूँ। आप सर सुतार से कहें कि उसका बैग चेक करवा लें, लेकिन मेरा नाम मत लीजिएगा। जानता हूँ तुम्हारी क्लास की लड़की ने चोरी की है। वही लड़कियाँ दफ्तर आई थी, लेकिन किसी ने मेरी एक नहीं सुनी। गरीब की कोई नहीं सुनता। वो गुस्से में एकदम कराए तो वो डर के दो कदम पीछे हटी। आंखें फटी की फटी रह गई। तुम सब अमीर लड़कियां आपस में मिली हुई है। अल्लाह अज़ाब ना ऐसा करेगा तुम सब पर। मम मैंने चोरी नहीं की, मैं सिर्फ
تم سب ایک جیسے ہو، ہمیشہ میرا مذاق اڑاتے تھے، آج مجھے چور بھی بناتے ہو، تم سب سے اللہ پوچھے گا۔ نفرت سے پھنکارتا ہوا انگلی اٹھا کے کہہ رہا تھا۔ میں لعنت بھیجتا ہوں اس سکول اور اس کی نوکری پر، سرخ چہرے کے ساتھ کہتے ہوئے اس نے سائیکل باہر نکال لیا۔ وہ بالکل ساکت ہوئی اور اسے دور جاتے دیکھ رہی تھی۔ اس کے قدموں میں بچھی بے نام قبر سرما کی دھوپ میں روشن دکھائی دیتی تھی۔ مالا جھکی اور پنجوں کے بل وہاں بیٹھ کے نرمی سے مٹھی پر ہاتھ پھیرا۔ تمہیں ایک بات بتاؤں؟ وہ اداس مسکراہٹ سے کہہ رہی تھی۔ اس لیے مجھے معاف کرنا نہیں آتا کیونکہ مجھے بھی کسی نے معاف نہیں کیا تھا۔ اس کا مرمری ہاتھ دھوپ سے گرم ہوئی مٹی پر برابر چل رہا تھا۔ کسی نے اپنے اوپر جادو کروانے والے کا نام معلوم کروانا گناہ کیوں ہے؟ اس شام چڑچڑی سی ہوئی ماہر لیپ ٹاپ سکرین کے سامنے بیٹھی تھی۔ سکرین پر ڈاکٹر رائٹ نظر آ رہے تھے جو غالباً اپنے آفس کی کرسی پر بیٹھے تھے۔ آپ پریشان لگ رہی ہیں۔ اس سوال پر گہری سانس لے کر اسے دیکھا۔ میرے خیال سے اتنی جادوئی چیزیں نکلی ہیں کہ میں بتا نہیں سکتی۔ میں صرف جاننا چاہتی ہوں کہ یہ عامر کون ہے۔ آپ کو یہ جان کر کیا ملے گا جادو کون کروا رہا ہے؟ ہم اپنے دشمن سے دور رہیں گے، وہ پھر بھی جادو کرتا رہے گا، اس کو کیا فرق پڑے گا؟ البتہ آپ کا ایمان چلا جائے گا۔ ہم مسلمانوں کے پاس ایمان کے علاوہ ہوتا ہی کیا؟ وہ خاموش ہوگی، تھوڑی ندامت سے جھکی۔ سوری، مجھے ایسا نہیں سوچنا چاہیے تھا، مگر ہم اس عامر کو ڈھونڈنے کے بہت قریب تھے۔ میری بہن کو خواب میں ایک چہرہ نظر آیا تھا، لیکن وہ جس آدمی کا تھا وہ کئی برس پہلے مر چکا ہے۔ ایسا کیوں ہوا؟ اس کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی یہ کہ انسانی دماغ کچھ خواب میں کوئی ایسا چہرہ نہیں دیکھ سکتا جس نے حقیقت میں نہ دیکھ رکھو۔ یہاں تک کہ شیاطین بھی جب خواب میں ڈرانے آتے ہیں تو وہ کوئی ایسا چہرہ بنا کے آتے ہیں جو ہم نے حقیقت میں دیکھ رکھو۔ کیا واقعی؟ اس کا منہ کھل گیا۔ لیکن جو لوگ خواب میں انبیاء کو دیکھتے ہیں، ان کا کیا؟ چونکہ آج کے لوگوں نے انبیاء کو نہیں دیکھ رکھا، اس لیے علماء کہتے ہیں کہ ایسے خوابوں پہ یقین نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔ البتہ یہ ایک روحانی پہلو، میں سائنسی پہلو کی بات کر رہا ہوں۔ یعنی اگر میں نے کسی کا اصل چہرہ نہیں دیکھا تو وہ خواب میں کبھی دکھائی نہیں دے گا۔ بالکل۔ انسانی دماغ کے لیے نیا چہرہ دیکھنا ناممکن ہے۔ وہ چند لمحے کے لیے بالکل حیرت زدہ سی بیٹھی رہی۔ مطلب وہ عامر نہیں تھا، عامر کوئی اور ہے، لیکن پھر وہ خواب میں کیوں نظر آیا؟ کیونکہ دوسری وجہ یہ ہے کہ عامر کبھی خوابوں میں نظر نہیں آتے۔ میں اپنی بات دہراتا ہوں، آپ پہ جادو کرنے والا کبھی خوابوں میں نظر نہیں آئے گا۔ یہ قدرت کا اپنا ایک نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ خود عامر کا پردہ رکھتا ہے تاکہ انسان آپس میں فساد نہ کرے۔ یعنی شکر والا خواب بے معنی ہے؟ نہیں، خواب صرف نشانیاں ہوتے ہیں، ہنٹ، اشارے۔ وہ کبھی پیس آف کیک نہیں ہوتے کہ آپ دیکھتے ہی جان لیں کہ آپ کا مجرم کون ہے۔ وہ آدمی کسی اشارے کے طور پر نظر آیا ہوگا۔ ایسے خواب جس میں جادو کرنے والے کی طرف اشارہ ہو یا کوئی چہرہ نظر آئے، اس پر فوراً یقین نہیں کرنا چاہیے۔ بالکل نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ علماء کہتے ہیں کہ ایسی چیزوں میں شیطان کا بہت عمل دخل ہوتا ہے۔ خود عالموں کی بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کس پر کون جادو کر رہا ہے، اس لیے ان چیزوں کے بارے میں کسی سے نہیں پوچھنا چاہیے، کیونکہ جنات جھوٹ بھی بہت بولتے ہیں، کسی غلط بندے کا نام بھی لے سکتے ہیں، اور اسی طرح خاندانی دشمنی اور فساد شروع ہوتا ہے۔ اس نے سر اسپات میں ہلا دیا۔ اگر ہم خوابوں سے جاننے لگیں کہ ہم پہ جادو کون کروا رہا ہے تو ہم اپنے قریبی لوگوں کی جان ہی لے لیں۔ مجھے معلوم ہے میری ایک آنٹی ہم پر جادو کرواتی ہے، لیکن کس سے کرواتی ہے میں یہ جاننا چاہتی ہوں۔ پھر آپ اللہ سے دعا کریں کہ وہ اس کا چہرہ سامنے لے آئے۔ اگر آپ کی دعا اس کے جادو سے بڑی ہوئی تو وہ ضرور سامنے آ جائے گا، لیکن میری ذاتی رائے ہے کہ جادوگر کے تجسس میں نہیں رہنا چاہیے، اپنا دفاع مضبوط کرنا چاہیے۔ واحد نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ اس کا جوش ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس نے لیپ ٹاپ فولڈ کر کے رکھ دیا۔ اس کے سر پر بنی چھت کے اوپر مالا کا اسٹوڈیو تھا۔ وہ وہاں تنہا کھڑی بڑبڑاتے ہوئے دیواروں پر لگے کاغذ اتار رہی تھی۔ میرے خواب جھوٹے تھے، سب جھوٹ تھا۔ وہ بے بسی سے ایک ایک کاغذ کو نوچ کے اتار رہی تھی۔ سامنے ایک کھلا کارٹن رکھا تھا جس کے اندر ان کاغذوں کا ڈھیر لگتا جا رہا تھا۔ اس سے اوپر اس کی وہ چھوٹی نوٹ بک تھی جسے وہ شکور کے گھر لے کر گئی تھی۔ اس پہ لکھی تحریر واضح نظر آتی: خاندان والے ہمیشہ میرے باپ کا مذاق اڑاتے تھے کیونکہ مالا نے ٹھک سے کارٹن بند کیا۔ اس کی تلاش ناکام ہو گئی تھی۔ شکور اس کا مجرم نہیں تھا، وہ صرف اس کی ضمیر کی ایک پھانس تھا۔ دفتر فون کی ٹون بجے تو اس نے اسی بیزاری سے موبائل نکالا۔ پھر زیاد کا نام پڑھ کے ماتھے کی شکلیں سیدھی ہونے لگیں، لبوں پر ایک مسکراہٹ خود بخود اترنے لگی۔ زیاد اسے میسج بھیجنے سے چند منٹ قبل اپنے آفس میں بیٹھا لیپ ٹاپ پہ کام کرتا دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی انگلیاں کی بورڈ پر جا رہی تھیں اور آنکھوں پر اسکرین گلاسز لگے تھے۔ ساتھ ایک گرم کافی مگ رکھا تھا جس سے اڑتی بھاپ آفس کے بنک کی دھندلی دیواروں تک کا سفر کر رہی تھی۔ دفتر ساتھ رکھا موبائل زون زوں کرنے لگا۔ اس نے اسکرین سے نگاہیں ہٹا کے دیکھا، نام دیکھ کر انگلیاں ٹھہر گئی۔ ابو کالنگ۔ ایک گہری سانس لے کر زیاد نے اینک اتاری، تھوڑی کھچائی جیسے مت مجتمع کی۔ پھر فون کہاں سے آیا؟ جی ابو، بشاشت سے پوچھا، لیکن دوسری طرف سے کہے جانے والے الفاظ سن کر اس نے تھوڑی جھک گئی۔ چند لمحے وہ سنتا رہا، پھر اس بات میں سے رہا: جی ابو، میں ابھی تک پھوپھو سے ملنے نہیں جا سکا، جب سے آیا ہوں مصروف ہوں۔ کبھی امی کو اسپتال لے کر جاتا، کبھی آفس کے کام تھے تو وہ تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ دوسری جانب کچھ سخت کہا جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے تھکاوٹ بڑھنے لگی۔ ابو، میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا تھا، اس نے بددقت کہنا شروع کیا۔ میں اب جو کہنے جا رہا ہوں وہ آپ کو دکھ دے گا، لیکن ناک کی ہڈی کو انگلیوں سے مسلتے ہوئے آنکھیں
باندھ کے ابو میں الشوا سے شادی نہیں کر سکتا کیونکہ میں یہ نہیں کرنا چاہتا، میں اس کو کبھی خوش نہیں رکھ سکوں گا۔ دوسری جانب سناٹا چھا گیا، امت کر کے کہتا گیا، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ ابو اس کی آواز بھیگ گئی اور سر جھک گیا۔ اور میں ساری عمر آپ کا دل جیتنے کی کوشش کرتا رہا ہوں، لیکن اب میں تھک گیا ہوں، میں مجبور ہوں، میں کسی لڑکی کی زندگی نہیں خراب کر سکتا، میرے دل میں کوئی اور ہے۔ دوسری طرف سے ایک دم زور زور سے کچھ کہا جانے لگا۔ زیاد نے تھکی ہوئی سانس خارج کی۔ آپ جو بھی کہیں ابو، میں صرف آپ کو خوش کرنے کے لیے شادی نہیں کر سکتا، میں بچپن سے آپ ہی کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن میں بھی انسان ہوں، میں اس سے زیادہ نہیں کر سکتا۔ اس نے رک کر سنا، چہرے پر تکلیف پھیلی۔ امی کو بیچ میں مت لائیں ابو، ان کا کیا قصور ہے؟ یہ میں اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے کہہ رہا ہوں یعنی، لیکن اس کے الفاظ درمیان میں ٹوٹ گئے۔ دوسری جانب سے مسلسل ابو کی تیز آواز گونجتی سنائی دے رہی تھی، جی میں جانتا ہوں کشمالہ نے انکار کر دیا تھا، لیکن میں ایک دفعہ پھر اس سے بات کروں گا، کیا معلوم اب کی دفعہ وہ مان جائے۔ بالفرض وہ نہ مانے تب بھی میں الشبہ سے شادی نہیں کروں گا، کیونکہ میں آپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے کرتے تھک گیا ہوں۔ موبائل میں سلطان صاحب کے زور زور سے چلانے کی آوازیں آئی تھی، تمہاری ماں کے الفاظ سب سے واضح تھے، وہ تحمل لیکن کب سے سنے گے، یہاں تک کہ وہ خاموش ہوئے تو دھیرے سے بولا، امی کو آپ پر مسلط کیا گیا تھا اور آپ کبھی خوش نہیں رہے، میں الشبہ کے ساتھ وہ نہیں کرنا چاہتا جو میری ماں کے ساتھ ہوا۔ سوری ابو، میں دبئی آ کے آپ سے پھر سے معافی مانگوں، لیکن ابھی مجھے اپنے لیے فیصلہ کرنا ہے۔ اس نے ہون رکھ دیا، آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی جسے اس نے ہتھیلی کی پوچھ سے رگڑا، پھر موبائل پر میسیج ٹائپ کرنے لگا۔ کشمالہ، کیا ہم کل مل سکتے ہیں؟ مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ میسیج بھیج کر اس نے گہری سانس لی، ہونٹوں پہ بلاخر امید سی مسکراہٹ ابھری۔ اس نے فون رکھ کر واپس اینک لگا لی اور انگلیاں کی بورڈ پر جما دی۔ شکور کے معاملے میں آپ کا کوئی قصور نہیں تھا کشمالہ، یو ور جسٹ اے لٹل گرل۔ وہ گلابی اور سفید رنگ سے سجی ایک بوتیک بیکری تھی جس کے ایک کونے میں ریسٹورانٹ ایریا بنایا گیا تھا، جہاں اونچے نیچے سفید رنگ کے سجاوٹی پرندے لٹک رہے تھے۔ دوسرے کونے میں گلابی چیری بلاسم کا نکلی درخت کھڑا تھا، غرض وہ ایک فیری ٹیل سی بیکری تھی۔ کیا واقعی میرا کوئی قصور نہیں تھا؟ وہ قائل نہیں ہو رہی تھی۔ وہ دونوں ایک کونے والی میز پر آمنے سامنے بیٹھے تھے، درمیان میں کافی کے 2 کپ رکھے تھے، زیاد کے قریب ایک پلیٹ میں براؤنیز نظر آئی تھی۔ پہلے بتائیں، آپ واقعی براؤنیز نہیں کھانا چاہتی؟ زیاد نے چمچ سے ٹکڑا توڑتے ہوئے اسے دیکھا، وہ دھیرے سے مسکرا دی اور صنفی میں لایا۔ اس کے کھلے بال ہوئے چہرے کو دونوں طرف میں گر رہے تھے اور اس نے سفید ہائی نیک سویٹر پہن رکھا تھا جس کے گریبان پہ ایک لمبا سنہری لاکڑ جھول رہا تھا جس پر سیاہ رنگ کی فاختہ بنی تھی۔ میں میٹھا نہیں کھاتی، مسکرا کے یاد آیا، البتہ اس کی آواز اداس تھی۔ کشمالہ، آپ ایک چھوٹی سی بچی تھی جب آپ نے وہ کیا۔ وہ آگے ہو کے بیٹھا فکر مندی سے دیکھا، آپ آج ایسی پراعتماد اور ورکنگ وومن نہیں تھی، آپ کلاس میں بلی ہوتی تھی اور آپ کی ذات میں باپ کی محرومی کا خلا تھا جس کی وجہ سے آپ کسی کو ناراض کرنے سے ڈرتی تھی۔ الزام آپ نے نہیں لگایا تھا، آپ بس خاموش رہی تھی۔ بچپن میں بہت سے بچے ایسے کرتے ہیں، ٹین ایج میں، اس نے تیزی کی، ٹین ایج میں بھی کرتے ہیں۔ شکور کی نوکری آپ کی وجہ سے نہیں گئی، ستار کی وجہ سے گئی تھی۔ کیا اتنا عرصہ اس نے اپنی ایمانداری ثابت نہیں کی ہوگی کہ انہوں نے اس پر یوں الزام لگا دیا؟ ستار بڑے تھے، ان کو اس پر بھروسہ ہونا چاہیے تھا۔ میں اس واقعے کو جسٹیفائی نہیں کر سکتی، میں نے غلط کیا تھا اور میں اس غلط کو ٹھیک نہیں کر سکی۔ میں نے اسے ذہن کے کسی کونے میں دھکیل کر بھلا دیا تھا اور پھر میں نے اپنا سیکشن بدلوا لیا۔ میں اپنے لیے کھڑی نہیں ہوتی، لیکن میں اس جگہ سے خود کو ریموو کر لیتی ہوں، یہی میرا ڈیفینس میکانزم ہے، شاید اس لیے کہ میرا باپ نہیں تھا۔ اس نے کافی کا کپ اٹھا کے لبوں سے لگایا، وہ زیادہ ہی کڑوی تھی۔ باپ کے ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ ہم میں سے کچھ ساری عمر باپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر بھی وہ خوش نہیں ہوتے۔ اس نے چونک کے زیاد کو دیکھا، اس کے چہرے پر زمانے بھر کی اداسی تھی۔ آپ کے ابو، میں نے الشبہ سے شادی سے انکار کر دیا اور اب وہ سخت ناراض ہے، لیکن میں اس کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا، میں تھک گیا ہوں۔ اوپر سے لٹکتے سفید پرندے ہلکے ہلکے جھول رہے تھے، اس کی کانچ کی بنی آنکھیں ان دونوں پہ جمی تھیں۔ میں بھی تھک گئی ہوں۔ مالا نے کپ رکھا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا، ان جادوؤں سے، ان تعویذوں سے، کیا آپ مزید اس عمل کو نہیں ڈھونڈنا چاہتی؟ اس نے چہرے سے ہاتھ اٹھائے بنا نفی میں سر ہلایا۔ میں اب لاہور میں نہیں رہنا چاہتی، میں اس سب سے بہت دور جانا چاہتی۔ پھر وہ کریں جو آپ کا دل کرتا ہے، چلی جائیں اس سب سے دور۔ وہ رکا اور پھر جیسے ہمت مجتمع کر کے کنکارا، میں بھی اس سب سے دور جانا چاہتا ہوں، میں بھی زخمی ہوں اور اپنی ہیلنگ ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے بھی اپنی ذات کو تندرست کرنا ہے اور آپ کو بھی۔ اس نے چہرے سے ہاتھ ہٹا کر ناسمجھی سے زیاد کو دیکھا، لیکن وہ سمجھ رہی تھی۔ کیا آپ چاہتی ہیں کہ ہم ایک ساتھ خود کو ہیل کریں؟ وہ چلوں میں اسے دیکھتی رہی، ایسے ہی اس پل کو یاد آیا تھا، لیکن اس نے حلق میں بہت سے آنسو نیچے دھکیلے۔ اس کو زیاد سے سوال کی توقع تھی، کیا آپ اپنے والد کو ناراض کر کے خوش رہ سکیں گے؟
وہ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن آپ بتائیں آپ کیا چاہتی ہیں؟ ساتھ ہی اس نے جیب سے کچھ نکالا تو وہ چونکی، ایک مخملی ڈبی تھی۔ میں آج آپ سے ایک دفعہ پھر پوچھ رہا ہوں، کیا آپ میرے ساتھ دنیا کے کسی دوسرے کونے میں جا کر نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہیں؟ زیاد پہ جمی اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ مجھے نہیں معلوم زیاد، میں بس اس سب سے دور جانا چاہتی ہوں۔ تو میرے ساتھ چلے، میں اور آپ مل کے ایک دوسرے کو ہیل کر سکتے ہیں۔ ہم دونوں اپنی اپنی ذات کی کمپلیکسٹی سے لڑتے ہوئے لوگ ہیں۔ ہم پرفیکٹ نہیں ہیں، ہم دونوں کو اپنے اپنے باپ کی طرف سے چوٹ لگ گئی ہے، لیکن جانتی ہیں محبت سب سے بڑا مرہم ہوتی ہے۔ وہ کہہ رہا تھا، وہ اسی بھیگی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی محبت میرے زخموں کو بھرے اور میں آپ کو آپ کے ٹراما سے نکالوں، کیونکہ محبت سب سے بڑا مرہم ہے اور یہی ہیل کر سکتی ہے۔ وہ ہلکا سا مسکرا دیا، پھر اس نے ڈبی اٹھا کے کھولی۔ اس کے اندر ایک ہیرے کی انگوٹھی تھی۔ مالا نے دھیرے سے ڈبی بند کی۔ ضیاء سلطان کا سانس رک گیا۔ اس نے ڈبی اس کی طرف واپس دھکیلی، نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ ہمارے ہاں منگنیاں ایسے نہیں ہوتی، آپ کو اسے لے کر میرے گھر آنا ہوگا، وہ بھی اپنے والد کے ساتھ۔ میں کسی کو ناراض کر کے نیا رشتہ نہیں بنا سکتی۔ مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ میں تھکان بھی تھی اور امید بھی۔ میرے دل میں آپ کی عزت اس بات سے مزید بڑھ گئی ہے، میں ابو کو لے کے آؤں گا۔ وہ پلیٹ کی طرف دیکھ کر پوچھا، شور آپ براؤنیز نہیں کھانا چاہتے؟ اس نے مسکرا کر نفی میں سر ہلا دیا اور کافی کا مگ اٹھا لیا۔ اوپر جھولتے نازک پرندے خاموشی سے انہیں دیکھتے رہے۔ نیند میں اس کا سر کسی چیز سے ٹکرایا تو وہ ہڑبڑا کے اٹھا۔ چند لمحے کے لیے بیربل کو سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ پھر پلکیں جھپکائی تو منظر قدرے واضح۔ سامنے بستر پر ماہر لیٹا تھا، تکیے اوپر کر کے رکھنے کی وجہ سے اس کا سر قدرے اونچا تھا۔ وہ خاموشی سے سامنے والی دیوار کو دیکھ رہا تھا۔ بیربل نے آنکھیں مستی اور اٹھ کے بیٹھا۔ وہ کب کوچ پہ بیٹھے بیٹھے سو گیا تھا، اسے یاد نہیں تھا۔ وال کلاک پر نظر پڑی تو دیکھا رات کے 2:45 بج رہے تھے۔ ماہر ابھی تک جاگ رہے ہو؟ اس نے تعجب سے دیکھا۔ وہ دور خلا میں کسی غیر مرئی نکتے کو گھورا تھا۔ کیا سوچ رہے؟ وہ اٹھا اور روم فریج کی طرف آیا۔ پتہ نہیں کب ڈسچارج کریں گے یہ لوگ تمہیں۔ بڑبڑاتے ہوئے فریج کا دروازہ کھولا، پھر پانی نکال کے پلٹا تو دیکھا وہ اسی طرح کہیں دور دیکھ رہا تھا۔ اس کو کال کر لو یار، وہ جیسے تھک ہار کے کہتا واپس کوچ پہ بیٹھا تو ماہر چونکا۔ کیا؟ اس کو کال کر لو، دوبارہ سے معافی مانگ لو، تمہیں معاف کر دے گی۔ ماہر دھیرے سے مسکرایا، میں اس کے پیچھے نہیں جاؤں گا، تم ایکسیڈنٹ سے پہلے اسی سے ملنے جا رہے تھے۔ وہ اور معاملہ تھا، میں اس کی ماں کا افسوس تو اسی کے لیے کال کر لو، ورنہ چند دن بعد معلوم ہوگا کہ اس نے کسی اور سے شادی کر لی۔ کتنے انتظار کرے گی وہ تمہارا؟ وہ ہلکے سے ہنس دی اور سر جھٹکا۔ کم از کم اس ٹال اور ڈارک سے نہیں کرے گی، وہ اپنی کسی کزن سے شادی کر رہا ہے۔ ماہر کی بتائی بات کو بہت سکون سے آگے بتایا۔ بیربل نے خفگی سے دیکھا۔ کیا وہ واقعی ہینڈسم نہیں ہے یا صرف تم اپنے جذبات کی وجہ سے کہتے ہو؟ واقعی نہیں ہے، وہ ہینڈسم ہو یا نہ ہو، اسے وہ ہینڈسم سا لگتا ہے اور تم اسے کچھ نہیں لگتے۔ بیربل تبانے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولا تو ماہر نے بڑبڑا کے رہ گیا۔ کوئی فائدہ نہیں ہوا اس سب کا۔ وہ چند ثانیے خاموش رہ کر تھک گیا تو دوبارہ اسے مخاطب کیا۔ اشارہ دیوار پر لگے کاغذوں کی طرف تھا۔ ماہر نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں مایوسی تھی۔ میں اسے کبھی نہیں ڈھونڈ سکوں گا، نہ 3 ملکوں میں، نہ اپنے دماغ سے۔ ایک کمرے میں مجھے اور مجھ سے کہیں زیادہ چلاک ہے۔ پھر ان کاغذوں کو اتار دیتے ہیں ماہر، یہ تمہیں صرف ڈسٹرب کریں۔ وہ سنجیدگی سے کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ ماہر نے کچھ نہیں کہا، وہ بھی جیسے تنگ آ گیا تھا۔ بیربل دیوار تک گیا اور آہستہ آہستہ پیپر ٹیپ سے چپکے کاغذ اتارنے لگا۔ شکر کرو میں نے زارا کو یہاں نہیں آنے دیا، وہ یہ کاغذ دیکھ لیتی تو اس کے سوال کبھی ختم نہ ہوتے۔ وہ ایک کاغذ کھینچ رہا تھا، ویسے مالک نے اسے کبھی تمہارے اور کشمالہ کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ مالک اپنی مرضی کا مالک ہے، اس کے ہر کام میں کوئی پیچیدہ سی ہوتی ہے۔ اس نے بیزاری سے شانش کیا، پھر ایک دم ٹھہر گیا۔ مالک؟ کیا؟ بیربل نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ ہاتھ میں کاغذوں کا پلندہ تھا۔ مالک؟ ماہر نے لیٹے لیٹے بیڈ کے ریموٹ کا بٹن دبایا۔ بیڈ سرہانے والی طرف سے اوپر اٹھنے لگا۔ تم نے اس دن کہا تھا کہ میں سرکار کو اس لیے نہیں ڈھونڈ سکا کیونکہ میں اسے بہت دور ڈھونڈ رہا تھا۔ کیا معلوم وہ بہت قریب ہو۔ خود کار بیڈ ایک طرف سے اونچا ہو گیا تو وہ اب بیٹھا نظر آیا۔ اس کے چہرے پر چونک جانے کا تاثر تھا۔ ہمارے قریب ایسا کون ہے؟ بیربل نے اجنبی سے اسے دیکھا۔ وہ بڑبڑایا، مالک؟ مالک؟ بیربل کے چہرے پہ بجلی نہیں ابھری۔ ہرگز نہیں، تمہارا دماغ خراب ہے، وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتا، وہ تم سے بہت محبت۔ مالک نے کہا تھا کہ مجرم وہ ہوتا ہے جس کو جرم کا سب سے زیادہ فائدہ ہو۔ اس نے تیزی سے بات کاٹی۔ بیربل جوش سے بولتے بولتے رک گیا۔ مالک نے کہا تھا کہ میں اس کو اس لیے نہیں ڈھونڈ سکا کیونکہ میرے جذبات درمیان میں آ گئے تھے۔ مالک ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ بے یقینی سے جیسے خود سے بول رہا تھا۔ بیربل آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھتا جیسے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ ماہر کیا کہہ رہے ہو؟ میں درست تھا، لیکن میں خود بھی یہ سمجھنے لگا کہ میں اپنے جذبات کی وجہ سے ایسا کہتا ہوں۔ کیا؟ یہ کہ ضیاء سلطان ہینڈسم نہیں ہے، وہ جیسے خود بھی چونک گیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے بیربل کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ تم چنگیز، تم سب میرا مذاق اڑاتے تھے، تم سمجھتے تھے کہ میں جیلسی میں ایسا کہہ رہا ہوں، لیکن نہیں بیربل۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ بالکل بھی ہینڈسم نہیں ہے، مگر کشمالہ کو وہ ہینڈسم کیوں لگتا ہے؟ بیربل نے بے اختیار ماتھے کو جھکا۔ رات کے 3 بج رہے ہیں ماہر، تمہیں اب سو جانا چاہیے۔ شمس بھی ہینڈسم نہیں تھا۔ بیربل فرید جہاں تھا وہیں رک گیا۔ ساکت جامد
لیکن ہماری خوبصورت ماں نے ہمارے وجیح باپ کو چھوڑ کر اس سے شادی کی۔ یاد ہے وہ کیسے کہتی تھی کہ شمس بہت خوبصورت انسان ہے، اور ہم حیران ہوتے تھے۔ کاغذ بیربل کے ہاتھ سے نیچے پھسل گیا۔ شمس سرکار کا کلائنٹ تھا۔ ہم سمجھتے رہے کہ اس نے ابا پر جادو کیا ہے، ان کو بیمار کیا، لیکن نہیں، شمس نے ہماری ماں پہ جادو کیا تھا۔ ابا کی بیماری اس جادو کا نتیجہ تھی، جیسے کشمالہ کی ماں کی بیماری۔ بیربل یکٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ تم نے کہا بیربل کہ وہ کشمالہ کو ہینڈسم لگتا ہے۔ ایسا صرف 2 صورتوں میں ہوتا ہے۔ اس نے نوٹ بک اٹھائی، تیزی سے صفحے پلٹنے لگا۔ پہلی صورت محبت ہے اور کشمالہ کو اس سے محبت نہیں ہے، اور دوسری صورت، ایک صفحہ کھول کر اس نے سامنے کیا، سحر عشق۔ چند ثانیے کے لیے روم نمبر 55 میں موت کا سناٹا چھا گیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ سرکار زیاد اور کشمالہ کی تصویروں پر جادو ان کو جدا کرنے کے لیے نہیں کر رہا تھا، وہ ان کو ملانے کا جادو کر رہا تھا۔ کشمالہ نے اپنی ماں کی وجہ سے زیاد سے شادی سے انکار کیا تھا۔ اس کی ماں کی موت کا فائدہ صرف زیاد کو ہوتا ہے۔ وہ پاکستان اپنی کزن سے شادی کے لیے نہیں، کشمالہ کے لیے گیا ہے۔ اس نے نوٹ بک بیربل کی طرف بڑھائی۔ وہ بالکل گنگ ہو گیا تھا۔ سرکار کا کلائنٹ کوئی اور نہیں ہے، زیاد سلطان ہے۔ اس کو اپنی آواز دور کسی کے کنویں سے آتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ ایک طویل عرصے سے سحر عشق کر رہا تھا۔ بیربل نے نوٹ بک پہ چہرہ جھکایا۔ سحر عشق کیا ہوتا ہے؟ سحر عشق کی ابتدا کیوں ہوئی کوئی نہیں جانتا، لیکن اس کی انتہا ہزاروں سال قبل سلمان علیہ السلام کے دور میں ہوئی تھی۔ ضیاء سلطان باتھ روم سے نکلا تو گیلا تولیہ اس کے ہاتھ میں تھا۔ اپنے بال رگڑتے ہوئے وہ آئینے کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ دور سلمان میں عموماً یہود کے جادوگر اس جادو میں ملوث ہوتے تھے، لیکن دھیرے دھیرے یہ جادو اتنا عام ہوتا گیا کہ بہت سے مردوں نے اسے سیکھ لیا۔ زیاد نے پولو شرٹ کا بٹن بند کرتے ہوئے آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ ہم عموماً سمجھتے ہیں کہ جادو عورتیں کرتی ہیں، لیکن سحر عشق وہ جادو ہے جسے تاریخ میں سب سے زیادہ مردوں نے استعمال کیا۔ اپنے عکس کو دیکھتے ہوئے وہ دھیرے سے مسکرائی۔ یہ جادو عموماً وہ مرد کرتے ہیں جو شکل و صورت میں بہت عام یا بدصورت ہوتے تھے، اور جب ان کا دل کسی ایسی خوبصورت عورت پر آ جاتا ہے جس کو وہ کسی جائز طریقے سے پا نہیں سکتے تھے، تو یہ اس عورت کے اوپر سحر عشق شروع کر دیتے تھے۔ اس کا عکس واپس اس کی طرف جھانک رہا تھا۔ وہ ایک ایسا چہرہ تھا جو معاشرے کی خوبصورتی کے معیار پہ پورا نہیں ہوتا تھا۔ وجہ اس کی رنگت نہیں، اس کے بے کشش نقوش تھے۔ چہرے پر چھائی سنجیدگی اور گرہتی اس کو مزید ناپسندیدہ صورت بناتی تھی۔ سحر عشق ہمیشہ حسین اور شادی شدہ عورتوں پر کیا جاتا تھا۔ حسین عورتیں زیادہ دیر تنہا نہیں رہتیں، ان کی شادیاں جلد ہو جاتی ہیں۔ ایسے میں یہ سحر عشق کی ابتدا اپنے محبوب عورت کو کسی میٹھے کھانے کا تحفہ بھیج کر کرتے ہیں جس میں جادو ملا ہوتا تھا۔ ٹیرس پر کھڑی لڑکی نے براؤنیز کھاتے ہوئے نیچے دیکھا، اور پورچ میں کھڑے دراز قد آدمی نے سر اٹھایا۔ جادو کا پہلا اثر عورت اور اس کے شوہر کے تعلق پر پڑتا ہے۔ عورت کو اپنا شوہر یا محبوب بدصورت یا جانور نما نظر آنے لگتا ہے۔ اپنے عکس کو دیکھتے ہوئے زیاد نے پرفیوم اٹھایا اور خود پہ چھڑکا۔ عموماً ایسے مرد یہ جادو کرتے ہیں جو اس حسین عورت کے ہاتھوں مسترد ہو چکے ہوتے ہیں۔ ایسے میں ان کا دوسرا قدم اس عورت کے ذہن سے جادو کے ذریعے اپنا پرانا تاثر مٹانا ہوتا ہے۔ ہم سہیل کی شادی پر ملے تھے نا زیاد سے، ماہی کہہ رہی تھی۔ مالا نے ہلکے سے کندھے جھکائے۔ اچھا، مجھے یاد نہیں۔ جادو کا اثر ہونے کے کچھ دن بعد سحر کرنے والا جب محبوب عورت سے ملتا ہے تو وہ اس عورت کو دنیا کا حسین ترین مرد دکھائی دیتا ہے جسے وہ پرکشش سمجھتی ہے۔ وہ دراصل جادو کا اثر ہوتا ہے۔ یوں وہ مسلسل میٹھے تحفے دے کر اس جادو کو مزید راسخ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شور، آپ براؤنیز نہیں کھانا چاہتی؟ میں آپ کے لیے چاکلیٹس لایا تھا۔ میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ بخت بی بانو کو کان میں بتا رہی تھی، بڑی بی بی جی مجھے ایک دوسری بات بھی کہتی ہیں کہ ماہی سے کہو اپنا خیال رکھے، اتنا میٹھا نہ کھایا کرے۔ توبہ، یہ بات نہ بتانا ماہی بی بی کو، پہلے ہی وہ اپنے بڑھتے وزن کی وجہ سے پریشان ہے، اس بات پر خوب برا منائے گی۔ زیاد نے آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے پرفیوم کی ڈبی واپس رکھی، سنگار میں اس پر رکھا۔ اس کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے ایک نمبر دیکھا اور فون کان سے لگایا۔ جی سرکار۔ اس کا لہجہ کسی مرید کی طرح متقدس سا تھا۔ کیا وہ مان گئی؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ جی سرکار، بالکل ایسا ہوا جیسا آپ نے کہا تھا۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ لیکن سحر عشق کرنے والے جادوگر کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، بہت بھاری قیمت۔ ضیاء سلطان نے موبائل رکھا اور سنگار میں اس پر رکھے کاغذ اٹھائے۔ انہیں گینا بیگم کی رپورٹس تھی۔ قیمت تو میں ادا کر رہا ہوں، وہ خود سے بڑبڑایا، لیکن کشمالہ مبین کے لیے کچھ بھی۔ اس نے رپورٹس دراز میں ڈالی اور خود کار کی چابی اٹھائے باہر نکل گیا۔ مالا کے اسٹوڈیو میں رکھے ادھ کھلے کارٹن کے اوپر رکھی نوٹ بک کچھ کہہ رہی تھی۔ سب میرے باپ کا مذاق اڑاتے تھے۔ شکور کے بیٹے کے الفاظ وہاں خاموشی سے رقم کیے تھے۔ میرے باپ کا رنگ بہت کالا تھا اور اسی وجہ سے سب اس کو بدصورت کہتے تھے۔ نوکری جانے کے بعد وہ دبئی چلا گیا اور سب رشتہ داروں سے کٹتا گیا۔ اس اندھیر کمرے میں چوکھڑی مارے بیٹھے جادوگر نے موبائل نیچے رکھا
और ज़ियाद नाम की कॉल बंद की। फिर अपने सामने रखी चीज़ों को देखा। गुड़िया, तावीज़, ज़ाफ़रानी रोशनाई। उसने मुस्कुरा के इन चीज़ों को एक तरफ किया और फिर अपनी टांगें धीरे से सीधी किया। उठने का वक्त था। उसके बूढ़े हाथों ने खड़े होते हुए सर से नारंगी रुमाल उतारा और उसे एक तरफ डाल दिया। फिर छोटे छोटे कदमों से चलते हुए उसने कमरा अबूर किया। एक कोने में घूंटी लगी थी जिसे एक सफ़ेद लिबास से लटकता दिखाई दे रहा था। सरकार अपने बूढ़े हाथों से धीरे धीरे अपना मैला गदला लिबास उतारा और वो बुराक सफ़ेद लिबास पहना। फिर लंबे सफ़ेद बालों को आहिस्ता आहिस्ता चोटी में गूंदने लगी। जब चोटी बन गई तो उसने सफ़ेद दुपट्टा उठाकर सर पर लपेटा, तस्बीह हाथ में पकड़ी और धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ने लगी, यहाँ तक कि सीढ़ियों का इख्तिताम एक दरवाजे पर हुआ। सरकार उफ! नगीना बेगम ने दरवाज़ा खोला तो बाहर से ढेर सारी रोशनी अंदर आई। इन्होंने मुस्कुरा के दरवाज़ा बंद किया और ऊपर आई। वहाँ एक साफ़ सुथरा सा लाउंज बना था। एक कोने में सुल्तान साहब बैठे अखबार पढ़ रहे थे। ऐनक के पीछे से इन्हें आते देखा, आंखों में तनफ़्फ़ुर ऊपर आया। अपने काले कामों से फुर्सत लेकर आई हो नगीना बेगम? वो उसे मुस्कुराई, कहा कुछ नहीं और किचन की तरफ बढ़ गई। वहाँ बंगाली मुलाज़िमा खड़ी इनकी मुंतज़िर थी। वो सिंक तक आई तो ज़ोर की खांसी। ये सर झुका के सिंक में खांसी तो खून के चंद कतरे नीचे गिरे। उन्होंने नल खोल लिया और मुंह पर चंद छींटे मारे। ज़ियाद के लिए कुछ भी। वो बड़बड़ाई और आगे बढ़ गई। इस्तांबुल शहर से 1.5 घंटे की ड्राइव पर एक जंगलनुमा इलाका था। सुबह का वक्त था और अभी रोशनी हुए ज़्यादा देर नहीं बीती थी। दरख्तों के दरमियान एक तरफ चंद नौजवान बारबेक्यू करते दिखाई देते थे, दूसरी तरफ 2 अफराद बंदूकें उठाए बारी बारी उड़ते हुए मिट्टी के कबूतरों का निशाना ले रहे थे। इनमें से एक मालिक फरीद भी था। गोली की आवाज़ के साथ ही कबूतर चनाके से टूटा। तो मालिक ने बंदूक नीचे की और साथ खड़े देर-उमर आदमी को देखा जो अपनी बंदूक की नाल से एक आंख बांध के कुछ देख रहा था। मेरे भतीजे पर हमला करने वाली कार का सुराग अभी तक नहीं मिला। उन्होंने नाखुशी से अपनी बात दोहराई। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, मैं तुम्हें जल्द अच्छी खबर सुनाऊंगा। उसने बंदूक नीचे की और मालिक के कंधे को धीरे से दबका। मैं खुद बाश कमसार चंगे से रिपोर्ट ले रहा हूँ, हमलावर को जल्दी पकड़ लेंगे। वो दोनों अब साथ साथ जा रहे थे। बारबेक्यू स्टैंड से उठती धुएं की खुशबू सर्दी का लुत्फ दोबारा कर दी। हाँ, वो माहिर का दोस्त है। इसके लिए पूरी कोशिश कर रहा है। माहिर के तासुरात हमेशा की तरह बर्फ थे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम लोग इस मामले को हल करने में इससे भी ज़्यादा वक्त सर्व करो। मैंने कहा ना, हम तुम जल्दी अच्छी खबर सुनाएंगे। वो तसल्ली दे रहा था। इनके जॉगर्स खजार सीधा पत्तों को रोनते हुए आगे बढ़े थे। तुम बताए थे तुम्हारी बेटी की सालगिरह है। हाँ, अगले हफ्ते तुम आ सकोगे? डीजी साहब ने मुस्कुरा के पूछा। नहीं, मैं लंदन वापस जा रहा हूँ। ज़ारा ज़रूर आएगी। वो रुके और आवाज़ को मज़ीद सरसरी बनाया। लेकिन अगर तुमने केक ऑर्डर नहीं किया तो नशाताशी में एक बेकरी है मेरी भतीजी की, तुम इसको ट्राई कर सकते हो। अच्छा, डीजे ने मुस्कुरा के नहीं देखा। लेकिन यानी तुम्हारी मर्ज़ी, आजमा के देख लो, लेकिन मेरा नाम मत लेना, वो समझेगा कि मैं। वो दोनों खुश पत्तों पर चलते दूर जाए थे। आवाज़ें मद्धम हो गई थी।